अस्सलाम वालेकुम। अदबी पब्लिकेशंस की जानिब से अदबी ऑडियो बुक्स चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। नावल है माह मलिका, राइटर हैं मरियम मुज़फ़्फ़र, एपिसोड नंबर है 3। तो आइए चलते हैं एपिसोड की जानिब। बाब मुहाफ़िज़। सुबह से दोपहर, दोपहर से शाम, शाम से रात, उसकी मुशक्क़त भरी ज़िंदगी में एक और दिन तमाम हुआ। मिस्र में एक और दिन गुजर गया और इस दिन के अख्ताम में उसने क्या देखा? गुलजान, तुम हमेशा इसी हालत में रहोगी, कुछ नहीं बदलने वाला। थके थके कदमों से वह मुश्किल ही वो लिफ्ट से बाहर निकली। बेतहाशा बदबू और घुटन नथनों से टकराते हुए अंदर जिस्म तक फैल गई। उसके लाल हील्स में कैद पाँव दर्द कर रहे थे। हल्के सुनहरी बालों वाली पोनी झुकी हुई थी और चेहरे पर लगी नीली फ्रेम के पीछे बेतहाशा हल्की नीली आंखें उदास थीं। पर्स को ज़मीन पर घसीट कर लाते उसने चाबी घुमाते अपने एक कमरे के फ्लैट का दरवाज़ा खोला। जहाँ गुलजान की रिहाइश थी वो काहिरा का मिडिल क्लास इलाका था। वहाँ लोग ज़्यादातर इसी तरह के फ्लैट्स में ही रहते हैं और ऐसी इमारत का बाहर देखो तो तरस आता था और हैरत होती थी कि ये इमारत खड़ी कैसे है। दरवाज़ा खोलकर अंदर आई और स्विच बोर्ड पर बाहर बत्ती जला दी। पूरे कमरे में लगा एक बल्ब रोशन हो गया। बाहर से झींगर के चहचहाने की आवाज़ और कमरे में छाया अकेलापन अफसरदा था। कमरा छोटा सा था और उसमें मौजूद डबल बेड उसको और भी छोटा जाहिर करता था। एक तरफ छोटा सा वॉशरूम था, उसके साथ मोटी मगर अंदर से छोटी अलमारी थी। बिस्तर के मशरिक में एक बालकनी थी जिसमें बमुश्किल एक इंसान के खड़े होने जितना शगाफ था। बालकनी के साथ एक टेबल था और इस टेबल से आके किचन का थोड़ा बहुत साजो सामान। चीज़ें एक दूसरे पर गिर रही थी। कुछ देर दरवाजे में खड़े रहने के बाद गुल ने पाँव की मदद से दरवाज़ा बंद किया, बैग को बेड पर उछाला, हील्स जोर से मारी, एक बेड से टकराई और एक बाथरूम के रास्ते में गिर गई। थके थके कदमों से वो बेड के करीब आई और गुस्से से उल्टा लेट गई। मुंह चादर के अंदर था और बाजू दोनों फैले थे। बालकनी से झांको तो रात के अंधेरों में सजा कायरा नजर आएगा। ये शहर रात को जीता था, लेकिन गुल को ये मंजर अपना गर्विदा नहीं बना पाया। रोज तो देखती थी वह यही धूल का उड़ता गुबार, अजीब ऊंची इमारत और टूटी सड़क पर खेलते बच्चे। उसको ये सब ज़रूर अच्छा लगता अगर जो उसकी ज़िंदगी अच्छी होती, और सारा मसला ही यही था, ज़िंदगी ही तो अच्छी नहीं थी। गुल ने चेहरा फेर कर बालकनी की तरफ कर लिया। खिड़की बंद थी, कमरा खामोश था, बस फेफड़ों को अंदर तक जला देने वाला खुमार था। उठकर उसने खिड़की खोली तो सर्द हवा का झोंका उसके चेहरे से टकराया। बालों से निकलती लटें हवा के दोष पर उड़ी। थकी थकी सांस खारिज करते वो खिड़की से हटी, नजर टेबल पर पड़ी। इस कमरे का सबसे प्यारा और सबसे अहम कोना, जिसे बरकी कुमकुमों से सजाया था, उसमें कितार दर कितार किताबें मौजूद थीं। अ कोर्ट ऑफ थॉर्न एंड रोजेस की तमाम किताबों की कलेक्शन और उसके ऊपर रखा हैरी पॉटर के नन्हे सांचे। खुरासुदगी से मुस्कुराई। हैरी पॉटर की किताबों का कलेक्शन वो तुर्की ही छोड़कर आई थी और ये बाकी साजो सामान उसने यहीं मिस्र से खरीदा था। उसकी ये फैंटेसी की किताबें ही उसकी कुल कायनात थी। कमरे में एक चीज़ और भी थी, उसकी बेड की दीवार पूरी की पूरी मार्वल के पोस्टर से भरी थी। उदास मुस्कुराहट के साथ लाल नाखूनों वाली उंगलियां मेज पर फेरी। सामने रखे लैपटॉप पर दर्जनों ही स्टिकर्स चस्पा थे। कुछ देर तक हमारी कहानी का किरदार यूं ही खड़ा उन मादनियात को सराहता रहा। उन चीज़ों में उसकी जान बसती थी, लेकिन उससे भी बढ़कर उसकी जान एक और चीज़ में भी बसती थी। उदास मुस्कुराहट फना हुई, नीली आंखें खाली हुई, माथे की सलवटों में इजाफा हुआ। उसने सर उठाया। टेबल के सामने वाली दीवार अंधेरे में थी, रोशनियां बंद थीं, लेकिन इतना ज़रूर महसूस होता था कि वहाँ कोई सॉफ्ट बोर्ड मौजूद है। गुल ने लाल नाखून की मदद से स्विच दबाया। तमाम बत्तियां एक लकीर में जली और फिर हमें नजर आता है सच, कहानी का दूसरा रुख। जगह जगह उस बोर्ड पर बस एक ही लड़की की तस्वीर थी, 18-19 साल की मासूम सी दिखने वाली लड़की। उसके बाल लंबे घुंघरियाले सुनहरी थे और रंगत दूध जैसी सफ़ेद। ये गुलजान की बहन थी, उससे छोटी और उन 4 बहनों में तीसरे नंबर वाली, यास्मीन जान, जो 3 माह पहले घर से भाग गई थी और उसे ढूंढने के मराहिल में उसकी बहन यहाँ मिस्र तक आ पहुंची थी। सोचने में मुश्किल था, करने में नामुमकिन, और वो भी जब आपके पास ना पैसा हो ना ताल्लुकात, बस एक खत हो जो कि बताए वो मिस्र जा रही है, उसे ढूंढने मत आना। न जाने उसकी बहन कहाँ होगी। 3 माह हो गए हैं। लाल कोट वाली लड़की गायब हुई तो पीछे मेज खाली रह गया। प्यारी लाइट्स में चमकती चीज़ों ने पूरे कमरे को रौनक बना दिया था। अगर गौर करो तो तस्वीर में से देखते उस लड़की की आंखें खाली थी, गुल जैसी ही शफाफ हल्की नीली आंखें, मगर उनमें चमक नदार थी। उबलते हुए पानी को इंस्टेंट नूडल्स के डब्बे में उंडेला तो उठकर आती झाग उसके चश्मों पर ठहर गई। फौरन से उतार कर उन्हें साफ किया। मसाले वो पहले ही डाल चुकी थी, इसलिए नूडल्स को चॉपस्टिक्स की मदद से हिलाते ऊपर नीचे किए। गुल को लगा था उसे भूख नहीं लगी,
لیکن کھانے کو دیکھتے ساتھ پیٹ نے کلمہ شہادت پڑھ کر ہمت ہار دی۔ صبح کے ایک کپ کافی کے بعد بھوک واجب تھی، وہ پیسے بچانے کے لیے کھانے سے گریز کرتی تھی۔ دن میں ایک وقت کا کھانا اور اگر کبھی زیادہ بھوک لگی تو 2 وقت کا۔ نوڈلز کو میز پر رکھا، لیپ ٹاپ آن کیا اور کرسی گھسیٹتے بیٹھ گئی۔ آنکھوں کے نیچے سد شکر تھا کہ ہلکے نہیں بنے۔ ہاں البتہ رنگت دودھ جیسی ہونے کے بجائے کمزوری کے باعث درد ہو گئی تھی۔ گلجان نے ڈھیلی سی نیلی شرٹ کے نیچے لال سویٹ پینٹس پہنی تھی۔ لگتا ہے اسے لال اور نیلا رنگ بہت پسند تھا۔ ہلکے سنہری یا بلانڈ بال ڈھیلی پونی میں مکیت تھے۔ وہ 23 سالہ لڑکی اب لیپ ٹاپ کے سامنے بیٹھی پوری طرح تیار تھی۔ آج پھر کون سی کرائم تھرلر دیکھی جائے؟ سامنے لگی اس کی بہن کی مسکراتی تصویر اندھیرے میں تھی۔ غیر قانونی طریقے سے نیٹ فلکس آن کیا۔ بھائی غریب تھی وہ اور شو کی تلاش میں نکل پڑی۔ 15 منٹ گزر گئے، اسے پھر جا کر ایک اٹیلین مووی ملی۔ نام کافی عجیب تھا اور اپنی بورنگ زندگی کے 3 گھنٹے وہ اسے اندھوں کی طرح دیکھ کر نہیں گزار سکتی تھی، اس لیے ساتھ گوگل کھولا اور مووی کے بارے میں معلومات پڑھنے بیٹھ گئی۔ نوڈلز پڑے پڑے ٹھنڈے ہوتے گئے۔ اس کی بہن کی مسکراتی تصویر ساکت تھی اور وہ لڑکی جو اس مووی کے متعلق رائے پڑھ رہی تھی اب اس فلم کے بنیادی اداکار کو سٹاک کرنے میں مشغول تھی، جہاں اسے معلوم ہوا کہ اس کی 2 مرتبہ طلاق ہوئی ہے اور اب وہ لوگوں کی مختلف رائے پڑھ رہی تھی۔ تھرلر دیکھنے بیٹھی تھی، اداکاری ڈرامہ دیکھ کر رہ گئی۔ یہ عورتیں ہوتی ہی ایسی ہیں، گھر بسانے کے بجائے بات بات پہ جھگڑا کریں گی تو کون ان سے نبھائے گا؟ نخوت سے بڑبڑاتے اس اداکار کے سابقہ بیوی کا نام کی ورڈز میں ڈالا۔ اس کو طلاق تو ابھی ماہ پہلے ہوئی تھی، اتنی جلدی اگلی منگنی بھی کر لی۔ یقیناً میاں پر چیٹ کیا ہوگا تبھی تو طلاق ہوئی ہے۔ اداکارہ کی تصاویر تلے وہ تنقیدی جملے تو یوں لکھ رہی تھی جیسے 5 منٹ نہیں 5 صدیوں سے جانتی ہو۔ گل کا شمار اسی آبادی میں ہوتا تھا جو عورت ہو کر عورت پر تنقید کرتی تھی۔ یہ ان اداکارہ کا بھی کوئی دین ایمان نہیں، آج بغل میں یہ تو کل بازو کسی اور کی گردن میں۔ انگریزی میں کمنٹ لکھتے وہ منہمک تھی جب کمرے میں فون بجنے کی آواز گونجی۔ ہلکی سی گردن پھیر کر بیڈ پر رکھے اپنی فون اسکرین کو دیکھا۔ لمحے کے 1000ویں حصے میں پورے بدن بجلی سی دوڑی۔ وہ اٹھی اور بیڈ پر پڑے اپنے فون اٹھایا، چھوٹا سا لال رنگ کا آئی فون۔ بڑی بہن نرگس جان، کالنگ اس کی مسکراہٹ بے اختیار تھی۔ آبلہ باجی مرحبا، کیسی ہیں؟ میں نے تم سے ہفتے پہلے کیا کہا تھا؟ سارا جوش چھاگ کی طرح بیٹھ گیا۔ مسکراہٹ اس کے سوکھے ہونٹوں سے جدا ہو گئی۔ جی آبلہ۔ اب وہ بولی تو لہجہ مایوس تھا اور آنکھوں میں شرمندگی تھی۔ روزی کا ہفتے سے چیک اپ رکا ہے، طبیعت بگڑ گئی ہے اس کی۔ روزالین جان، گل جان کی سب سے چھوٹی 13 سالہ بہن جو دماغی طور پر معذور تھی۔ گل کی زبان تالو سے لگی۔ اس نے اپنی نوکری کے متعلق بتایا تو اس کی بہن سیدھا پہلی فلائٹ کٹا کر اس کے بوٹیاں کرنے مصر پہنچے گی۔ اس یاسمین گالی کے پیچھے تم مصر کے ریت چھانے پہنچ گئی ہو، اور جو ہم یہاں بھوکے مر رہے ہیں اس کا کیا؟ بالکنی پر کھڑی وہ اپنی بہن کی چیخ و پکار گردن جھکائے سن رہی تھی۔ فون کے دوسری طرف گلجان کی سب سے بڑی بہن نرگس جان تھی۔ وہ گل سے 13 سال بڑی اور ان کے ماں باپ کے مرنے کے بعد ان کا سہارا تھی۔ میری بات سن لو گل، اگر جو تمہیں مزید ایک ہفتے میں اس کا کچھ پتہ نہیں چلا تو شرافت سے واپس یہاں پہنچو۔ میں اکیلی کماؤں اور تم سب کو سنبھال نہیں سکتی۔ گھر سے بھاگی ہوئی لڑکیوں کو ڈھونڈنے کے لیے 3 مہینے کافی ہوتے ہیں۔ بالکنی میں کھڑی لڑکی نے ریلنگ پر اپنی گرفت مضبوط کر دی۔ اس کی بہن میں احساس مر چکا تھا۔ نہیں، زمانے نے ان کے اندر سے احساس مار دیا تھا۔ مزید کچھ بولے بنا کال کٹ گئی۔ آئی اپنی سنائی اور چل دی۔ غالباً روزی نے کچھ گرایا تھا، اس لیے آخر میں کسی چیز کے ٹوٹنے کی آواز آئی تھی، یا پھر وہ اس کے کندھے تھے جو بوجھ اٹھاتے اٹھاتے تھک چکے تھے۔ لیکن پھر کھوکھلے وعدوں کا بوجھ اٹھاتی ہڈیوں کے چٹکنے کی آواز کہاں آتی ہے؟ تم کہاں ہو یاسمین؟ مصر کی روشن سڑکوں، عمارتوں اور آسمان کو دیکھتی وہ ایک بہن تھی جو اپنی بہن کو ڈھونڈتے تھک چکی تھی۔ 3 ماہ ہی ہوئے تھے بس، لیکن ان 3 ماہ میں اس نے جو جو دیکھا یوں لگتا تھا 3 سال کی مسافت طے کی ہو۔ وہ جینا چاہتی تھی، لیکن زندگی جینے کی بھی قیمت ہوتی ہے جو خالی جیبوں سے ادا نہیں ہوتی۔ تھکن زدہ سانس خارج کرتے وہ بالکنی سے ہٹی اور کھڑکی بند کر دی۔ میز پر رکھا اس کا کھانا اب ٹھنڈا ہو چکا تھا۔ چاند سورج کے راستے سے ہٹا تو روز سیاہی روشنی میں تبدیل ہوئی۔ سورج کی کرنیں پورے مصر میں پھیل گئی۔ گلجان کے کمرے کی بالکنی سے بھی کرنوں نے اندر جھانکا۔ سنہری بالوں کی پونی اور ایک ہاتھ چادر سے باہر تھا، وہ ابھی بھی منہ پر چادر ڈالے سو رہی تھی۔ روشنی آہستہ آہستہ اس کے پورے بیڈ پر پھیلی۔ کمرے میں لگے ماربل کے پوسٹرز اب صاف نظر آئے۔ ان سے دور رکھی میز آدھی روشنی میں تھی جب ہیروئن کا چہرہ آدھا روشن تھا۔ گل کو چہرے پر جب گرمائش محسوس ہوئی تو آہستہ سے آنکھیں کھولی۔ کوئی کارروائی نہیں کی، نہ کروٹ لی، نہ چادر سے آدھا چہرہ ڈھکا، نہ شور مچایا کہ اسے سونے دیا جائے۔ وہ سب پیچھے رہ چکا تھا۔ وہ سب وہ والی گلجان کہتی تھی جس کی زندگی میں کوئی مصروفیت، کوئی غم نہیں تھا۔ جس دن وہ ترکی کی سرزمین چھوڑ کر یہاں آئی تھی بہت کچھ بدل گیا تھا، شاید کبھی نہ صحیح ہونے کے لیے۔
रोशनी उसकी आसमानी नीली आंखों में झांकते हुए आई तो वह नकारी रंग की लगी। गुलेटी रही उसकी ऐनक साथ मेज पर मौजूद थी। छत पर लटका पंखा आहिस्ता से झूलता ऊंची कुरकुराहट का बायस था। कसूर उस पंखे का नहीं, उस इमारत में हर पंखे का यही हाल था। एक और दिन दोबारा। जो एक वाहिद चीज अंधेरे में थी, वो मेज के सामने वाली दीवार पर लगी यास्मीन की तस्वीर और उनके साथ लगा उसका आखिरी खत। उस लड़की की आंखें उस वक्त भी खाली थी, ना जाने कब से खाली थी। बाब मुनसिफ, बादालूना, स्पेन। एक तरफ समंदर और दूसरी तरफ वो ईंटों की सड़क। बादालूना अपने मसरूफ तरीन घंटों में से एक को काट रहा था। धूल उड़ाती गाड़ियाँ, ट्रैफिक में बकते झकते लोग और दरमियान से पैदल गुजरते राहगीर। हर दिन की तरह आज भी वैसा ही था, मसरूफ गर्द में लिपटा हुआ। बस एक उसके लिए आज का दिन वैसा नहीं था। फरहान के फार्मेसी के पिछले दरवाजे में बैठा दबीर किसी गहरी सोच में था। बगैर बालों वाले सर पर नीली बेसबॉल कैप उल्टी करके कानों के पीछे से ले जाकर पहनी थी। एक पाँव मुसलसल पथरीली रविश पर किसी सांस की तरह टकरा रहा था, पहले ऊपर फिर नीचे। दबीर, दबीर। अंदर से फरहान की आवाज़ आई, मगर उसके इन हमाक में रत्ती बराबर भी फर्क नहीं आया था। आंखें मुसलसल उन्हीं हिंसों को पढ़ने में मशगूल थी, वो हिंसे जो उस पीले और सफ़ेद इश्तिहार के कोने में लिखे थे। माहे मलिका क्रूज शिप, जहाँ किस्मत को आजमाया और ज़िंदगी को आसान बनाया जाता है। उस वक्त दबीर अलसाजार को जॉब से कहीं ज़्यादा ज़रूरत पैसों की थी, उन पैसों की जो उसका कर्जा उतारने में मदद करी। दबीर, तुम्हें आवाज़ नहीं आती? फरहान अब उसके सर पर खड़ा था। पैसों के साथ साथ उसे कुछ वक्त के लिए मंजर आम से हटना भी था। क्या उसे यहाँ कॉल करनी चाहिए? अपनी ये ख्यालों में गुम खुद से हम कलाम था। फरहान बहुत देर उसके सर पर खड़ा रहा, मगर जब अंदाज़ा हो गया आज वो पत्थर का इंसान टस से मस नहीं होगा, उस पर लानत भेजता वहाँ से चला गया। हाँ, वो कॉल करेगा। बिलाखिर फैसला ले लिया गया। फौरन से उठा और पीछे आतिशदान पर रखा लैंडलाइन में उठाया। नंबर मिलाया, बेल जा रही थी। दिल में अंदर कहीं एक खौफ भी था। चटी ही से इशारा कर रही थी जो कि कुछ गलत है। 5वीं मरतबा घंटी गई। उसका दिल डूबा ही था जब माही मलिका क्रूज शिप के हायरिंग सर्विसेज में कॉल करने का शुक्रिया। हाउ मे आई हेल्प यू? उम्मीद की एक लहर उसके पूरे चेहरे पर छा गई। आंख पर अभी पट्टी लगी थी, होंठ अभी भी एक तरफ से फटा था। उसी फटे होंठ से मुस्कुरा दिया। मुस्कुराने पर उसके छोटे दांतों समेत मसूड़े भी हल्के से नजर आते थे। बाब मुहाफिज। डाउनटाउन काहिरा में आते हैं। ये शहर दो हिस्सों में तकसीम शुदा था। डाउनटाउन वो इलाका था जहाँ रिहाइश कम और शॉपिंग, खाना और तफरीही सहूलियात ज़्यादा थी। ये एक तरह से मिस्र का तिजारती इलाका था। अगर तुम कसर इल नाइल पर खड़े हो तो तुम्हें शहर दो हिस्सों में बटा नजर आएगा, और दोनों ही सिक्के के दो अलग रुख लगेंगे। दरमियान में काबुल नील का बल खाता दरिया और दोनों तरफ लोगों से भरा हुआ मिस्र का दारुल हुकूमत काहिरा। ऐसे ही एक मसरूफ से शहरा पर आते यूँ लगता था आप यूरोप की किसी सड़क पर हैं। ऊंची लंबी भूरी ईंटों की इमारत और भूरी सड़कों के किनारों पर लगे स्याह स्ट्रीट लैंप। डाउनटाउन काहिरा का रोज़मर्रा की ज़बान में अस्मा अलिया भी कहा जाता है। गुल ने आज गहरे फिरोजी रंग का ब्लेजर पहना था। सामने के 3 बटन बंद थे और अंदर से वही करवली सफ़ेद शर्ट झांक रही थी। 5-5 इंच की ऊंची स्याही में वह मुश्किल चलते उसने एक फूलों की दुकान पार की। थोड़ा सा आगे आई तो उसकी मंजिल दर्ज थी। एक कदरे गुमनाम सी सड़क का वो कोना जो बाकी इमारतों के मुकाबले में कुछ भी नहीं था। ऊपर बड़ा बड़ा यास्मीन दर्ज था। वो अंदर आई तो कैफ़े खाली था, सिवाय एक मेज़ के जहाँ दो दोस्तें कानों में खुसर पुसर करने में मसरूफ़ थीं। एक अखज़र आंखों वाली, दूसरी हिजाबी। अपने नाम की तरह कैफ़े अंदर से एक यास्मीन का फूल ही लगता था। दीवारें, फर्नीचर, हत्ता के बर्तन भी यास्मीन के फूल की याद दिलाते थे। गुल, मेज़ को साफ करती ये चहचहाती आवाज़ उस कैफ़े के मालिक की थी। इतने दिनों बाद आई हो? आगे बढ़ते वो गुल से बगलगीर हुई। 40 बरस की दिखने वाली उस फरबहा माइल औरत ने चेहरे को हिजाब से ढका था। आम मिस्री हिजाब जिसमें आपका सिर्फ चेहरा नजर आता है, जबकि वो मिस्री भी नहीं थी। बस पूरी उम्र इस मुल्क में रहकर उसके रंग में रंग गई थी। बस मसरूफियात ज़्यादा हो गई थी बुशरा। कैफ़े के अंदर हल्की से धुन का सोच था, गालिबन किसी तुर्क गाने का। आप सुनाएं, आप कैसी हैं? कैफ़े कैसा जा रहा है? अपने पर्स को उसने काउंटर पर रखा और ख़ुद कुर्सी खींच कर बैठी। कैफ़े का हाल तुम्हारे सामने है। बुशरा की ठंडी आह भरने पर गुल ने झुकी निगाहों के साथ आसपास देखा। यहाँ सबका यही हाल था। वो औरत काउंटर के दूसरी जानिब खड़ी कपड़े से शेल्फ साफ करने लगी। हर कैफ़े की तरह यहाँ भी वही महक थी, कॉफ़ी के दाने और चाय की। यास्मीन का कुछ पता चला? बुशरा ने आम लहजे में पूछा। गुल का चेहरा अलबत्ता वैसा ही रहा, मायूस कुन, परेशान। उसका चेहरा हर हाल में ऐसे ही लगता था जैसे वो पूरा साल सोग में हो। किस चीज़ का सोग? सोग ना मनाने का सोग शायद। कैसे पता चलेगा? बुशरा नागवारी से कहा। पता तो तब चले ना जब जेब में कुछ हो। इतने बड़े शहर में उसे अकेले तो ढूंढ नहीं सकती।
डिटेक्टिव को देने के लिए पैसे मेरे पास नहीं है, और तो और बुशरा समझ चुकी थी गुल ट्रामा डंपिंग के मोड में है और यकीनन वो खाली पेट आई है। ठंडी सांस खारिज करते उसने गुल को दरमियान में टोका। नाश्ता किए बगैर आई हो? गुल के बोलती ज़बान को ब्रेक लगा। ना चाहते हुए भी नदामत से गर्दन हाँ में हिला दी। शिकायती निगाह उस पर डालते बुशरा ने किचन का रुख किया। 1000 मरतबा कहा है खाली पेट घर से मत निकला करो। गुलजान अब वहाँ अकेली बैठी थी सिवाय उन 2 लड़कियों के जो उसे थोड़ी दूर अपनी खीखी में मसरूफ़ थी। 1 मिनट, आज तुम उसके वालिद से मिलोगी? गुल अमूमन अपने काम से काम रखती थी लेकिन अब कानों में आवाज़ पड़ रही थी तो वो क्या करे। सो उसने थोड़ा गौर करके सुनना शुरू कर दिया। वो तो नहीं मिलवाएगा, इस कदर डरपोक है वो। आंखों के किनारे से वो देख सकती थी ये जुमला उसके पीछे बैठी लड़की ने कहा था। मगर वही लड़की दोबारा बोली और अपने चॉकलेट समोसे का निवाला लिया। मेरे पास अपने भी कुछ तरीके हैं। कौन सा गम, कहाँ का गम? कुल की सारी तवज्जो का मरकज़ अब वो 2 लड़कियां थी। ये अक्सर आंखों वाली इतना ऊंचा क्यों बोलती है? उसकी दोस्त थोड़ी देर खामोश रही। उसने हल्के गुलाबी हिजाब पहना था। अलमीरा? ओह, दे समोसे वाली का नाम अलमीरा है। तुम अब क्या सोच रही हो? उसके दोस्त की आवाज़ में खुशी और जोश से ज़्यादा शक और तफ्तीश थी। अलमीरा नामी लड़की ने उसे कोई जवाब ना दिया, बस एक गहरी खामोश निगाह उसके चेहरे पर डाली। अपना समोसा उठाया और उसे खाने लगी। गुल की आंखें सताइश से पूरी खुली और देखते ही देखते चमकने लगी। वाह वाह, वाह वाह। उस लड़की के मुतालिक गुल की मुख्तसर सी राय बनी। पक्का कोई गोल्ड डिगर है। कुछ देर बाद कैफे में चलती मध्यम धुन और दूर बैठी उन 2 लड़कियों की खी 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 सब वैसा ही था सिवाय ओरियो मिल्क शेक की हिलती बर्फ़ों की आवाज़। वो पिछले सीन से एक इजाफी शय थी। मुझे यास्मीन का कुछ पता नहीं चल रहा बुशरा। सामने खड़ी औरत ने मिल्क शेक का बड़ा सारा मग और 2 चॉकलेट से भरे क्रॉसेंट गुल के सामने रखे थे। गुल कुछ मांगती नहीं थी, बुशरा उसे खुद ही पेश कर देती थी। वो जानती थी ये बच्ची पराए मुल्क पे परेशान घूम रही है और वैसे भी अपने मुल्क और ज़बान के लोग जब दियारे गैर में मिल जाए तो मायूसियत होना फितरी है। मेरी बहन को उल्टा लगता है कि मैं यहाँ अयाशी कर रही हूँ। यास्मीन के साथ साथ मैं भी भाग गई हूँ। हाथ में गिरा सर उठाया और स्ट्रॉ की मदद से मिल्क शेक का बड़ा सा घूंट भरा। बुशरा गौर से उसकी बात सुनने लगी थी। हाथ में कहवा था और एक तरफ बकलावा रखा था। उन लड़कियों में से एक ने दूसरी की बात पर कहकहा लगाया। बुशरा ने एक नागवार निगाह उन पर डाली थी। और तो और अब मेरी अब तो मेरी नौकरी भी चली गई है। अगर ये मिल्क शेक का सहारा ना होता तो अभी तक उसने रोना शुरू कर देना था। इतनी दुख भरी जिंदगी किसकी होती है? नौकरी से क्यों निकाला? बकालवा उठाकर थोड़ा सा खाया। उसकी बात ने घर गुल के जख्म हरे कर दिए थे। एक पूरी रंगत वाला खड़ूस चेहरा आंखों के सामने आया। कल से वह हर जबान में आने वाली कहानी उसे फातिर को नवाज चुकी थी, मगर नफरत थी कि कम होने का नाम ना लेती। उस खबीस को अल्लाह पूछे। गुस्से से बोलते उसने बंद मुट्ठी मेज पर मारी। बुशरा साकित पुतलियों के साथ अपनी चाय आदलपो से लगाए बैठी थी। उसने मुझे नौकरी से निकाल दिया। अल्लाह सवाल करेगा उससे, अल्लाह सजा देगा उसे। आंसू रुकने के बाद उसकी नाक, आंखें, चेहरा सब कुछ लाल हुआ। बुशरा को बेख्तियार तरस आया था। कोई आंसू रोकते हुए इतना बुरा भी लग सकता है। टिश्यू से अपने चेहरा साफ करते उसने दोबारा अपने मिल्क शेक के मग के साथ मुंह लगा लिया। क्रॉसेंट अंच हुए थे। क्यों निकाला नौकरी से? एक कोहनी की मदद से थोड़ा आगे हुई। दिमागी मसला है उसका और कुछ नहीं। समझता है बस दुनिया की सारी अकल मेरे ही 1.5 फुट के कद में है। हाथ की पुश्त से होंठ साफ किए। नीली आंखें नम थीं, फ्रेम सारी गीली थी, कुछ नजर ही नहीं आ रहा था, बस यही कसर थी। बाखुदा उसको कभी सुकून नहीं मिलेगा। मुझे से गरीब और मुफलिस का हक मारा है, उसका भी उसका बाप नहीं मिलेगा। रोने और दुहाई देने के दरमियान उसे याद आया वो भूखी है। जज्बात में बहते हुए उसने क्रॉसेट उठाया और उसमें दांत काट दिए। बुशरा ने गहरी सांस ली। वो और गुल तुर्क जबान में बात कर रहे थे। अरबी गुल को नहीं आती थी, अंग्रेजी बुशरा को। तो अब क्रॉसेंट खाती गुल के मुंह के इर्द गिर्द चॉकलेट लगी। अब तुम क्या करोगी? चाय का लंबा सा खून भरा। गुल ने एक मायूस निगाह बुशरा पर डाली। क्या करूंगी? नौकरी करनी है, पैसे चाहिए मुझे, ढेर सारे पैसे। यास्मीन को निकाल कर लेकर जाना है। आंखों में जोश लिए बोली, क्या मालूम तुम्हारी बहन वाकई भागी हो? बुशरा ने झिझकते हुए कहा। गुलजान का एतमाद काबिल दीद था। यास्मीन जितनी मासूम लड़की है मैं इतने बड़े कदम की तवक्को नहीं रखती। तो मेरी बहन से मिली नहीं हो ना बुशरा, तभी ये सोच रही हो। वरना वो तो इस कदर भोली है कि कोई राहगीर उसे टॉफ़ी की ऑफ़र करे तो वो बखुशी ले ले। चाय का कप हाथ में ठहर गया। मालिकन के चेहरे के जाविये बिगड़ गए। तुम्हारी बहन की उम्र क्या है? अगले माह 19 की हो जाएगी। लहजा और आंखें नर्म मगर उदास थी। गुल। खाली चाय का कप मेज़ पर रखा। सारे कैफ़े में शीशे की लकड़ी से टकराने की आवाज़ आई। मेरी मानो तो तुर्की चली जाओ वापस। यहाँ रहकर तुम खुद को तकलीफ दे रही हो।
تم نے بتایا تھا نا مجھے کہ تمہاری بڑی بہن وہ یہاں تمہارے آنے کے حق میں نہیں. تم اپنی مرضی سے اپنی بہن کو ڈھونڈ رہی ہو تو پھر فائدہ. چلی جاؤ. گل نے کوئی جواب نہ دیا. لال نیل پالش سے سجے ناخنوں سے وہ خالی مگ پر لگے ٹھنڈے قطروں سے کھیلنے لگی. وہ نہیں جا سکتی تھی. اس کی عزت کا سوال تھا. ایک بہن تک کو وہ نہیں ڈھونڈ سکی. کیا اس قدر ناکارہ تھی وہ؟ بشرا نے اپنے سامنے بیٹھی 23 سالہ لڑکی کو بے چارگی سے دیکھا. وہ سوچ نہیں رہی تھی. اس کا فیصلہ اٹل تھا. وہ کامیاب ہوئے بغیر میدان چھوڑ کر نہیں جائے گی. پس منظر میں وہی دھن، ان لڑکیوں کی عربی میں باتیں اور کیفے کے کچن میں چلتے پنکھے کی آوازیں ہنوز تھیں. باہر چلتے ٹریفک، لوگوں کا ہجوم میں شور مچانا، گاڑیوں کا دھواں اڑانا، آسان الفاظ میں صوتی آلودگی. کیفے کا دروازہ دھکیلتے اس نے اپنی سیاہ ہیلز باہر رکھی، آنکھوں پر لگایا نیلا فریم کا چشمہ درست کیا. ناک ابھی بھی روئی روئی لگتی تھی، جبکہ وہ تو روئی بھی نہ تھی. سینے پر بازو باندھتے گل نے غصے سے ایک سانس خارج کی. آنکھیں میچے وہ وہیں فٹ پاتھ پر کھڑی ہوئی. گل نہ چاہتے ہوئے بھی غصہ زیادہ دیر تک برقرار نہ رکھ سکی. اکڑے ہوئے کندھے ڈھیلے چھوڑ دیے، آنکھیں کھولی اور نخوت سے منہ پھیر لیا. اب کہاں جائے؟ سر اٹھا کر آسمان کو دیکھا. کوئی بادل نہیں تھا. آپ نے مجھ سے اب اپنی چھاؤں بھی چھین لی. خدا سے شکوہ، اور ایسے شکوے وہ روز ہی کیا کرتی تھی. کسی اور کے پاس اپنی خواہشات دے کر وہ خدا سے شکوہ کرتی تھی. دعا نہیں. دعا یقین کو پختہ کرتی ہے، شکوہ ایمان کو گھٹا دیتا ہے. ہمیشہ میں ہی کیوں اللہ تعالیٰ؟ باقی سب کی زندگی اتنی مکمل اور آسان ہے، پھر میں کیوں؟ میرے تو ماں باپ بھی چھین لیا، بہن بھی چھین گئی. کیا میرے لیے آپ کے خزانوں میں نعمتیں ہی نہیں؟ راستے میں پڑے خالی کوک کے کین کو ہیل کی نوک سے ٹھوکر ماری. وہ اڑتا ہوا سامنے پارکنگ لاٹ میں کھڑی ایک گاڑی سے ٹکرایا. پتہ نہیں کیوں لیکن گل کو سکون نہیں ملا تھا. عجیب، گاڑی سے کیوں ٹکرایا؟ سر پر لگتا کسی کے. وہ دونوں لڑکیاں کس قدر بے فکر تھیں، اور ایک میں ہوں جو 24 میں سے 25 گھنٹے بس ٹینشن میں ہی رہتی ہوں. یا تو کاش آپ نے مجھے اتنے مسائل نہ دیے ہوتے، یا پھر اتنی اونچی ناک نہ دی ہوتی، ورنہ ابھی میں بھی اس گولڈ ڈگر کی طرح مردوں کو لوٹ کر اپنا گھر چلا رہی ہوتی. وہ آگے آئی اور اس کین کو ہاتھ میں لیا. نشانہ سامنے تھا، راستہ صاف تھا. کیفے کے ساتھ سینما ہاؤس تھا. گل ابھی اسی کے پارکنگ لاٹ میں کھڑی تھی. خالی گندا کین اٹھائی کسی بیچارے کو مارنے کے لیے. اسی وقت ہلکی سی ہوا چلی. اس کی نظر گاڑی نے اپنی طرف مبذول کروائی. گاڑی کے ونڈ شیلڈ کے درمیان ایک کاغذ پھنسا تھا، پیلے اور سفید رنگ کا. گل نے یہ خیال ترک کرتے کہ وہ گاڑی کسی اور کی ہے، تجسس کے ہاتھوں مجبور ہوتے کاغذ اٹھا لیا. کوئی کوپن تھا. ماہ ملکہ، دا کوئنز مون کروز شپ. ایک ہاتھ میں کین، دوسرے ہاتھ میں کوپن. اس کی آنکھیں تیزی سے ایک لفظ سے دوسرے کی طرف سفر کر رہی تھی. 7 دن کے لیے ہنی مون پروگرام، صرف فارنرز کے لیے، لگژری ٹرپ. کوپن کے بالکل اوپر ایک سطر بھی درج تھی: ویئر لک از ٹیسٹڈ اینڈ لائف از میڈ ایزیئر. جہاں قسمت کو آزمایا جاتا ہے اور زندگی کو آسان بنایا جاتا ہے. گل کا ماتھا ٹھنکا. تیزی سے پرس کھول کر اندر سے فون نکالا اور اسے ان لاک کیا. اس کی بہن کے آخری خط میں دریائے نیل کا ذکر تھا. گل نے اس کی تصویر لے رکھی تھی. کین اب زمین پر تھا، ایک ہاتھ میں فون، دوسرے میں کوپن. مجھے نیل دیکھنے کا شوق ہے، پانی کا سنگم دیکھنا ہے مجھے. تم تو کیا آبلہ بھی میری یہ خواہش پوری نہیں کر سکتی؟ کیا اسے کوئی سرا مل گیا تھا؟ کیا اس کی بہن اس کروز میں گئی تھی؟ پرسوچ نگاہوں اور تیزی سے چلتے دماغ کے ساتھ اس نے فون میں موجود کانٹیکٹ لسٹ کھولی. ڈی کے ہندسے کو دبایا. سب سے اوپر ڈیٹیکٹیو کا نمبر تھا. اس نے کوپن کی تصویر کھینچتے اس کو بھیجی اور ساتھ ایک میسج ٹائپ کیا. وائس نوٹ سے اسے سخت چیڑ تھی. مجھے لگتا ہے یاسمین اس میں ضرور گئی ہوگی. 3 ماہ پہلے کی گیسٹ لسٹ میں اس کا نام تو ہوگا نا. وہ پرجوش تھی، پر امید تھی. روز ہی ہو جایا کرتی تھی، اور جتنی جلدی ہوتی تھی اس سے کئی گنا زیادہ تیزی سے اداسی اور مایوسی کے بادل اسے گھیر لیتے تھے. سینے سے فون لگائے اس نے دعا کے لیے سر اٹھایا. آسمان پر اب بھی کوئی بادل نہیں تھا. بہت دیر یوں ہی خالی نگاہوں کے ساتھ وہ نیلے آسمان کو دیکھتی رہی، اور پھر آہستہ سے فون والا ہاتھ پہلو میں گرا لیا. سارا جوش خاک کی جھاگ کی مانند بیٹھا، چاہتے ہوئے بھی وہ زبان سے کچھ ادا نہ کر سکی. گلجان کی زبان اور دل کو شکوے کرنے کی عادت ہو گئی تھی. باب خادم، قاہرہ، مصر. 2 منزلہ گھر کی بالکنی بالکل خاموش تھی. صاف نیلگوں آسمان پر بگلوں کا ایک غول اپنی مخصوص آواز نکالتا اڑ کر اس کی خاموش بالکنی کے فرش کو چھوتے ہوئے گزرا. اوپر والی منزل میں بھی سوئی گرنے کی جیسی خاموشی تھی. نچلی منزل کا بھی حال کچھ الگ نہ تھا. اس گھر میں واقع ایک کونے میں ایک کمرے کا دروازہ کھلا تھا، اور اندر سے عربی میں بولنے کی آوازیں آ رہی تھی، جیسے ٹی وی چل رہا ہو اور دیکھنے والا ہر شخص ہر گزرتے لمحے آواز کا ایک ہندسہ بڑھا رہا ہو. آپ کو کیا لگتا ہے فاتر اسلام نے آپ پر قاتلانہ حملہ کیوں کیا؟ سفید جلابیہ اور آنکھوں کو سنہرے چشموں سے ڈھکے عزیر بن خلد کا چہرہ اسکرین پر ابھرا. فاتر اسلام کا باپ، ابو الاسلام ظہور، جانتے تو ہوں گے اسے. ماضی میں کئی بار اس نے ہم پر اور ہماری پارٹی پر کیچڑ اچھالا ہے. ہم نے کبھی اس پر کوئی جوابی وار نہیں کیا. فاتر تنزن مسکرایا.
میڈیا میں تو ویسے بھی تہمت اور بہتان لگاتا رہتا ہے۔ رپورٹرز کی جھرمٹ میں کھڑا وہ سیاستدان خود کو گریبان پاک کر رہا تھا۔ یہ گریبان کتنا میلا اور خون آلود ہے، یہ کوئی اس سے پوچھتا جس کے ہاتھ میں اس وقت ٹی وی کا ریموٹ تھا۔ برے ہاتھوں کے مضبوط گرفت پر جلد کی رگیں نمایاں ہوئیں۔ ہر گزرتے لمحے ٹی وی دیکھتے فاتر کی آنکھوں میں سرخی گہری ہوتی گئی، دان سختی سے آپس میں پیوست ہوئے تھے اور آواز کے بٹن پر رکھی انگلی سفید پڑ چکی تھی۔ سب آپ کے سامنے ہوئے، عزیر نے بات جاری رکھی۔ اس نے وہ میز مارا، نشانہ اس کا میں تھا۔ وہ تو اللہ کا فضل ہے جو میں مرتے مرتے بچا، ورنہ یہ تو سیدھا قاتلانہ حملہ تھا۔ اسی وقت ایک صحافی آگے بڑھی اور سوال کیا، لیکن سر آپ کو کچھ ہوا تو نہیں؟ آپ تو بچ نکلے۔ تو کیا آپ ایسے شخص کو آزاد گھومنے دیں گے جو یوں لوگوں پر حملے کرتا ہے؟ آج میں بچا ہوں، کل کا کیا بھروسہ؟ فاتر اسلام ایک خطرناک شخص ہے، ایسے لوگوں کو صحافت جیسے معزز طبقے میں قطعاً نہیں ہونا چاہیے۔ رپورٹر نے اس کی بات کاٹنی چاہی تو اس نے آواز اونچی کر لی، یوں جیسے اس شور میں وہ اپنے اندر تباہی مچاتے طوفان کو خاموش کروانا چاہتا ہو۔ کوئی یہ بھی نہیں کہہ سکتا کہ یہ سازش ہے، سارے مصر کے سامنے سب ہوا ہے۔ فاتر اسلام نے لائیو شو میں مجھ پر قاتلانہ حملہ کیا، مجھے قتل کی دھمکی دی ہے، اب اسے عزت مآب عدالت کے سامنے پیش ہونا ہوگا۔ اس سے مزید وہ اس انسان کا مکروہ چہرہ برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ فوراً سے ٹی وی بند کیا، اسکرین بجھ گئی، آواز ختم ہو گئی، خاموشی چھا گئی۔ یہ فاتر اسلام کی سٹڈی کا منظر تھا، یا یہ کہا جائے کہ اس کے باپ کی سٹڈی تھی جو 6 سال اس کے زیر استعمال میں تھی۔ اس کا باپ 6 سال پہلے اچانک لکسور مصری شہر سے لاپتہ ہوا تھا۔ اس کی گمشدگی آج تک ایک سوالیہ نشان تھی کہ وہ کہاں گیا اور کس نے غائب کروایا۔ وہ گمشدگی کی اطلاع آج تک اس کی سماعت میں زندہ تھی۔ اس دن فاتر نے جانا تھا اصل تنہائی ہوتی کیا ہے۔ سٹڈی ایک چھوٹا سا کمرہ تھا جس کی دیواریں مصنوعی اینٹوں کے وال پیپر سے سجی تھیں۔ ایک طرف صوفہ تھا تو دوسری طرف الماری، کتابوں، ٹرافی، اسناد، اعزازات، تصاویرات سے بھرپور الماری۔ اپنی ریوالونگ کرسی پر وہ پیچھے ہوا، ریموٹ ہاتھ میں تھا، چہرہ ہاتھ میں ڈھانپ لیا۔ سب کچھ اس کے ہاتھ سے نکل رہا تھا۔ اس کے والد کا 6 سالوں سے کوئی اتا پتہ نہیں تھا۔ اس کی پیشہ ورانہ زندگی بیکار تھی، اور تو اور اب تو وہ ایک تقریباً قاتل بھی تھا۔ یا سلام! گہری سانسوں کے بیچ لبوں سے آزاد ہوا۔ ایک ہاتھ سے بالوں کو سہلاتے وہ اندر آیا، اشتعال یکلخت ریموٹ کو دیوار پر مار کر اتارا۔ ریموٹ کا پچھلا حصہ کھلا اور سیل فرش پر رنگنے لگا۔ اس کے پیچھے کی دیوار بس ایک وسیع کھڑکی پر مشتمل تھی جسے گھر کا پچھلا صحن نظر آتا تھا۔ درختوں کی اوٹ میں چھپا ایک جھولا، فاتر کا سر ہاتھوں میں گرا تھا، ایک ٹانگ بے چینی سے مسلسل ہل رہی تھی۔ میلی سرمئی سویٹ شرٹ کے ساتھ مرون سویٹ پینٹس، انسان بس اپنے بالوں پر دھیان دیتا تھا، باقی نہ اسے اپنے پہننے کا ہوش تھا اور نہ چہرے کا۔ وراثت میں بس خوبصورتی مل گئی تھی احسان فراموش کو۔ ماتھے پر ہاتھوں کا چھجا بنائے بگلا لاہے عمل سوچ رہا تھا۔ ایک آنکھ کا کونا اٹھا کر کھڑکی کے پار جھانکا، خاموش جھولا، دھوپ سے سایہ دیتے دو درخت، ہلتی ٹانگ تھم گئی، دھڑکنیں بھی ساتھ ہی تھمی۔ ایک منظر ابھرا مگر ٹکڑوں میں، نہ جانے اس کی یادیں کسی فلم کی طرح کیوں نہیں چلتی تھیں۔ وہ جھولا، 2 بچے، ایک لڑکی ایک لڑکا، دونوں ایک دوسرے کو کوہنیاں مار کر پیچھے کرتے، ان کے سروں پر کرخت چہرہ لیے کھڑا، ان کے باپ اپنے باپ کو دیکھتے، اس لڑکی کے چہرے پر غصہ اور لڑکی کی حیرت، چہرے پر عقیدت اتر آئی تھی۔ وہ ایک دوسرے کو کوہنیاں مارنا بھول گئے تھے کیونکہ اب ان کا باپ ساتھ کھڑا جھولے کو ہلکا ہلکا آگے پیچھے کر رہا تھا۔ لڑکی خاموش تھی، لڑکی کی آواز نے خاموش رہنے نہ دی۔ منظر ہوا میں تحلیل ہوا۔ آنکھیں بند کرتے وہ کرسی پر پیچھے کو ہوا، تھکے تھکے سے انداز میں کرسی موڑی اور لیپ ٹاپ آن کیا۔ اسکرین روشن ہو چکی تھی، وہ اپنے کام میں جتنے والا تھا، ایسا کام جو ایک راز تھا جس سے دنیا ناواقف تھی۔ فاتر اسلام کی دلی خواہش کسی کو نہیں معلوم، وہ ایک ایسا راز تھا جو بس اس کے اور اس کے لیپ ٹاپ تک محدود تھا۔ بجھتی اسکرین کی جلتی اس نے انگلیاں چلانا شروع کی۔ کچھ ہی دیر بعد اسکرین پر ایک محفوظ کردہ ڈاکیومنٹ کھلا تھا، اسے وہ روز کھولتا، 10 منٹ دیکھتا اور پھر مایوسی سے بند کر دیتا۔ اس کی کتاب، اس کی شاعری کی کتاب۔ یہ تو ساری دنیا ہی جانتی تھی کہ وہ اپنے باپ کی طرح ایک اعلیٰ پائے کا صحافی بننا چاہتا تھا، لیکن یہ کوئی نہیں جانتا تھا کہ وہ شاعری کی دنیا میں بھی اپنا نام بنوانا چاہتا ہے۔ فاتر اسلام شاعری کرتا تھا، اسے شاعر بننا تھا، مگر کیسے؟ پوری کتاب لکھ کر رکھی ہوئی، مگر وہ اندیشے جنہیں وہ روز تھپکی دے کر سلا دیا کرتے تھے دوبارہ سے دماغ کے پچھلے حصے میں ابھرنے لگے۔ کیا تمہاری کتاب کوئی پڑھے گا؟ کیا لوگ تم پر ہنسیں گے نہیں کیا؟ کہ فاتر جیسا انسان ایک شاعر ہے؟ شاعر تو رومانوی نہیں ہوتے، جو رومانوی ہو کیا فاتر؟ جھٹکے سے لیپ ٹاپ اسکرین بند کر دی۔ وہ آوازیں اس کا جینا محال کر دیتی تھیں، اپنی محنت کو دیکھ کر جو روز اسے خوشی ملتی تھی اس کی عدم اعتمادی کے ہاتھوں خاک ہو جاتی تھی۔ وہ جینا چاہتا تھا، ایسا بس وہی چاہتا تھا، اس کے ارد گرد کوئی اس کے متعلق ایسی رنگین خواہش نہیں رکھتا۔ آنکھیں موندے اس نے ماتھا لیپ ٹاپ سے جوڑ دیا تھا۔ قریبی میز کے ایک کونے پر ایک تصویر رکھی تھی، اس کی اور اس کے باپ کی تصویر، جو آدھی اندھیرے اور آدھی دھول میں لپٹی تھی۔
बाब मुनसिफ बादालूना स्पेन। झुलसते हुए सूरज ने उस मुल्क को अपनी लपेट में ले रखा था। हमेशा की तरह स्पेन में शोर और मसरूफियत थी। ऐसे में एक कौवा पर फैलाए आसमान के बहाव पर चलता हुआ आया और उस बंद खिड़की के बाहर आ बैठा। उसकी आंखों से देखो तो तुम्हें अंदर एक मुनासिब वसत का कमरा नजर आएगा। बेड पर एक सफरी बैग खुला हुआ था, खुला मिलेगा, और उसी बैग में से एक शख्स कपड़े डाल रहा था और दूसरा उसके सर पर खड़ा था। अब तुम कौन सी बेवकूफ़ी करने जा रहे हो? फरहान मायूसी और बेजारी के मिले जुले तासुरात चेहरे पर सुमोए दरवाजे के पास खड़ा था। दबीर ने उसे कोई जवाब ना दिया। अलमारी के निचले खाने में से अपने वाहिद दो स्नीकर्स निकाले। दोनों ही सफ़ेद और दोनों ही मैले थे। तुम जल्दबाजी कर रहे हो दबीर। मैंने कब जल्दबाजी की है थियो अंकल? मसरूफ से जवाब देते वो बाथरूम में गया और अपना कुछ ज़रूरी सामान उठाकर लाया। बालों की जेल तो उस सामान में बिल्कुल शामिल नहीं थी। तुम यहाँ रहकर भी तो काम कर सकते हो। गहरी सांस लेते वो 25 साल मर्द फरहान की तरफ मुड़ा। सिर्फ 1 महीने के लिए जा रहा हूँ, मेरा वीज़ा अभी भी एक्सपायर नहीं हुआ, और जॉब भी अच्छी है, मेरे काफ़ी मसाइल उससे आने वाले पैसों से हल हो जाएंगे। कंधों पर हाथ रखते वो यकीन दहानी करवा रहा था। फरहान उसके बावजूद भी कुछ खासा मुतमईन नज़र नहीं आया। उसको वहीं छोड़ते दबीर वापस अपने सामान की जानिब पलटा। तुम 4 साल पहले भी मिस्र गए थे, वापस कैसे लौटे थे? क्या मुझे याद करवाने की ज़रूरत है? जिप खोलते उसकी हल्की सफ़ेद रंगत वाले हाथ रुक गए। अपने ही बदन में एक उलझन सी हुई थी। उसे दोबारा ड्रग्स की तलब हुई। सीधे हाथों में वो आहिस्ता से मुड़ा और फरहान के सामने जा खड़ा हुआ। वो दोनों मर्द कद में बराबर थे, 5 फुट 5 इंच। मजबूती से उसके कंधों पर हाथ रखा। उस लम्स में मान था तो भले उसका चेहरा किसी भीगी बिल्ली जैसा लगता हो। ड्रामाई वक्फा और बात का आगाज़ किया। मैं वो गलतियाँ दोबारा नहीं दोहराऊंगा, वादा। वो मुस्कुराया, अपनी उसी गमी स्माइल के साथ जो दिल को पिघला देने के लिए काफ़ी थी। फरहान भी पिघल गया, शायद क्योंकि जब दोपहर ने उसे गले लगाया था तो उसने कोई मज़ाहमत नहीं की थी। आहिस्ता से फरहान की कमर से हिलाते उसका हाथ फरहान की पैंट की पिछली जेब तक गया था। नजरें तिरछी करी, उसका चेहरा अलबत्ता खाली रहा। जेब से वॉलेट निकालते उसने हल्की सी सरगोशी की। ये उसका और फरहान का आपस में तयशुदा जुमला था कि सब ठीक हो जाएगा। फरहान ने वही अल्फाज दोहराए, ऐसे जैसे एक अमन का पैगाम हो। कोई दुआया अल्फाज में वॉलेट से पैसे निकालते उसने वॉलेट दोबारा उसकी जगह पर रख दिया। मुझे माफ़ कर देना तियो। खुद कलामी करता वो अलग हुआ और मुस्कुराते हुए उसे देखा, मगर अभी मुझे इसकी तुमसे ज़्यादा ज़रूरत है। दोनों ने हाथ मिलाया। फरहान की आंखें उदास थीं, तबीर की आंखों में खुशी थी, और जाने क्यों बाब मलिका, वो जिसकी चमकती निगाहें हैं, दिल को फिर भी भाती हैं। अलेक्जेंड्रिया मिस्र। लबों पर हल्की धुन बजाते वो अपने कमरे में दाखिल हुई। गीले बालों में तौलिया कैद था और ढीली सफ़ेद शर्ट पर कतरे गिर रहे थे। अलमारी के दोनों पट पाँ करने पर उसने कपड़ों के बार को देखा। इर्द गिर्द एक पंखे के चलने के अलावा और कोई आवाज़ ना थी। वो वाला स्याह रंग का ब्लेजर हैंगर समेत उतारते अलमीरा ने मुस्कुराती नज़रों से उसके एक कॉलर पर सोने की लगी पतली जंजीर पर हाथ फेरा। ये ब्लेजर उसकी सबसे पहली रूममेट की तरफ से दिया गया तोहफा था। हाँ, माना कि अलमीरा ने उससे कॉलेज की पार्टी के लिए उधार लिया था और फिर वापस करना खुद के लिए गुनाह कबीरा समझा, लेकिन तोहफा तो तोहफा होता है। प्यार से दिया जाए या मांग कर लिया जाए, ये सिर्फ उसी के नेक ख्यालात थे। ब्लेजर समेत स्याह पैंट पहने अब वो आईने के सामने खड़ी हो गई थी। गीले बालों को तौलिए से खुश्क करती वो बेजार थी। बस पैसा आ जाए उसके पास खरीद लेगी वो भी अपने लिए एक हेयर ड्रायर। बाल अब खुश्क हो चुके थे और अपने असली अंदाज में बंद थे। मुकम्मल स्याह हल्के भूरे रेशमी बाल। अगर सिंगार में इस पर नज़र दौड़ाओ तो तुम्हें सुर्खियों का अंबार मिलेगा। यही था अलमीरा का पहला शौक, रंग बिरंगी सुर्खियाँ जमा करना, और उनमें सबसे नुमायाँ थी चैनल की लिपस्टिक्स। अपने सारे पैसे वो उन्हीं में उड़ाती थी। उस जामनी सुर्खी को ना देने की वजह भी यही थी कि वह एक महदूद कलेक्शन का हिस्सा थी। हल्की भूरी आंखों की एक लिपस्टिक उठाई और उसे होंठों पर लगाया। अलमीरा इनायत मोहसिन एहसान बिन नौफिल के बब्बा से मिलने जा रही थी। यूं ही आम हलिये में थोड़ी जा सकती है। वो अलग बात थी कि वह एहसान की तरफ का सच था। वो जानती थी वो उसे कभी नहीं मिल पाएगा। कौन सा अलमीरा वो वाहिद लड़की थी जिसके पीछे उसके नन्हे पैर थे। छोटी सी स्याह हील की स्ट्रैप बंद करते उसके लिपस्टिक से सजे होंठों पर मुस्कुराहट रची थी। बाकी सारा चेहरा मेकअप से पाक था। हील्स की ठक ठक राहदारियों में गूंजती लिफ्ट में आकर ख़त्म हुई। सुनहरी रंग की लिफ्ट में उसके अलावा एक उधेड़े उम्र औरत और उसका 20-21 साल का बेटा था। अलमीरा के बाजू सीने पर बंधे थे, गर्दन हमेशा की तरह उठी थी और होंठ को कभी मुस्कुराना छोड़ते हैं थे क्या। अलमीरा के बाएं जानिब शीशा लगा था। लड़का उस शीशे में बनते अलमीरा के अक्स को देखने लगा। वो उसकी नज़रों से बेनियाज नहीं थी, वो बस ऐसी नज़रों की आदी हो चुकी थी। साथ खड़ी औरत मुसलसल हेजल आंखों वाली अलमीरा को देखकर दिल में अस्तगफिरुल्लाह का वेट कर रही थी। खामोश लिफ्ट आखिरी मंजिल पर पहुंची। हल्के से झटके के साथ दरवाज़ा खुला। वो बगैर असर लिए निकल गई।
چال ویسی ہی مکار تھی، چہرے پر حسری مسکراہٹ مصنوعی تھی۔ وہ باہر نکلی تو احسان کی سیاہ گاڑی سامنے کھڑی تھی۔ ہیلو بیوٹیفل۔ گاڑی میں بیٹھتے ساتھ احسان نے اسے گلاب کے پھولوں کا گلدستہ پکڑایا۔ پھول المیرا کی محبت تھے، قسم اور حسب نسب سے بے غرض ہر پھول اس کے دل کے قریب تھا۔ چلے، اجازت تھی یا نہیں وہ گاڑی شروع کر چکا تھا۔ ساتھ بیٹھی المیرا اپنے گلدستے کو دیکھ رہی تھی۔ وہ کیوں ملنے جا رہی تھی احسان کے باپ سے، یہ تو کچھ دیر بعد ہی پتہ چلے گا۔ گاڑی اب الیگزینڈریا کی سڑکوں پر دھول اڑاتی رواں تھی۔ موسم گرما کا ڈھلتا سورج کھڑکیوں پر منعکس تھا۔ باب خاتم، قاہرہ، مصر۔ دیوار کی رس کھڑکی میں سے ڈوبتے سورج کی کرنیں اندر اسٹڈی میں آ رہی تھی۔ کمرے کے بیچوں بیچ بیٹھے فاتر نے سیاہ ہڈی کے نیچے گہری سرمئی سویٹ پینٹس پہن رکھی تھی۔ گریبان میں سے سفید شرٹ نمایاں تھی، یوں لگتا تھا وہ غالباً جاگنگ یا جم سے ہو کر آیا ہے۔ کمرے میں خاموشی تھی، دروازہ بند تھا۔ اندر بیٹھا فاتر اسلام اپنے فون میں مگن تھا یا پھر مگن ہونے کی اداکاری کر رہا تھا۔ اس نے کیا مذاق لگا کر رکھا ہے؟ باہر سے ایک نسوانی آواز آئی۔ ایک بندہ اس پر کھلے عام قاتل ہونے کا الزام لگا رہا ہے اور یہ آرام سے گھر میں بیٹھے۔ کمرے میں خاموشی اس وجہ سے تھی کیونکہ سارا شور ہی باہر تھا۔ اس کی بہن اس وقت کال پر زبیر کے کان کھا رہی تھی، اور زبیر بیچارہ وہ اپنی نوکری کو سنبھالتا ہے کیا دوست کی جان۔ اختی میں کیا کروں، زبیر وہاں سا ہوا، وہ دروازہ ہی نہیں کھول رہا۔ بے بسی سے منہ پھلاتے ہوئے کہا۔ فاتر کی بہن اس سے بھی بڑی توپ تھی۔ دروازہ کھٹکھٹاؤ اس محبوبہ کا، ذرا باہر تو آئے، نکالتی ہوں میں اس کے اندر سے انصاف کی آشکی۔ فاتر کے کیس کی خبر پورے خاندان میں آگ کی طرح پھیلی تھی، اور کیا یہ ہو سکتا تھا کہ یہ خبر سن کر اس کی جان سے عزیز بہن اپنے قیمتی وقت میں سے اسے کال کر کے اسے اچھا خاصا ذلیل نہ کرے۔ فاتر، فاتر! کمرے کے پاس رکھے فون میں سے اس کی بہن تقریباً چیخ رہی تھی۔ بس چلتا تو ہاتھ باہر نکال کر دروازہ بھی بجا دیتی، یا پھر جب زیادہ غصہ آتا تو توڑ بھی دیتی۔ اندر بیٹھے فاتر پر رتے برابر جو فرق پڑا ہو۔ اپنی بہن کا نمبر اس نے ویسے بھی بلاک نمبرز میں ڈالا ہوا تھا۔ جب فاتر نے کال نہیں اٹھائی تو اس نے زبیر کا سکون غارت کرنے کا سوچا۔ اپنی صاف ستھری ای میل چیٹ کو کھولتے ہوئے وہ ہونٹوں پر کوئی دھن بجا رہا تھا۔ باہر اس کی بہن یوں ہی فون پر اپنی دھن سنا رہی تھی۔ فاتر، وہ لوگ اتنا بے وقوف نہیں جتنا تم انہیں سمجھتے ہو۔ ابا کو بھی انہوں نے غائب کیا تھا تو وہ تمہارے ساتھ بھی کچھ کر سکتے ہیں۔ خدا جانے وہ باہر سے آتی اس کی آواز سن بھی رہا تھا یا نہیں۔ فون کی اسکرین پر بے مقصد انگلیاں چلاتے اسے ایک نوٹیفیکیشن موصول ہوا۔ کوئی ای میل تھی، کھول کر دیکھی وہ ہنوز اسی انداز میں بیٹھا تھا، گردن کندھوں میں جھکائے، کوہنیوں کو گھٹنوں پر رکھے۔ اختی، آپ اسے رہنے دیں، وہ کبھی بھی نہیں بدلے گا۔ اپنے کانوں کی سلامتی اسے بھی عزیز تھی، لیکن یقیناً فاریہ کو نہیں تھی۔ کیا چھوڑ دوں میں اسے؟ یہ بھی غائب ہو گیا تو ابا کی جائیداد کی تقسیم سے کیا ہوگا؟ تقسیم کا کیا ہوگا؟ وصیت تک صرف اسے ہی رسائی تھی۔ اندر وہ ای میل پڑھ رہا تھا، باہر اس کی بہن کو جائیداد کی پڑی تھی۔ اس کی امبر آنکھیں ہر ایک لفظ کو پڑھتی آگے بڑھتی۔ ماہ ملکہ دا کوئنز مون کروز شپ کی طرف سے 10 دن کا لگژری پیکج، لکسور سے لیمبورگ تک کا ٹور، نیچے تفصیلات کے لیے ایک لنک بھی موجود تھا۔ باہر آتی آوازیں اب مدھم ہونے لگی تھی، شاید زبیر اب کمرے سے دور جا رہا تھا۔ اندر بیٹھے بھوری جلد والے مرد کے ہاتھ میں ابھی بھی فون میں وہی ای میل کھلی تھی۔ ای میل کے آخر میں ایک لکھی سطر کو پڑھا۔ Where luck is tested and life is made easier۔ اسے ایسی ای میلز آتی رہتی تھی جو کہ عموماً جھوٹی ہوتی تھی۔ مجھے چھٹیوں کی کیا ضرورت؟ میرے پاس کرنے کو اور بھی بہت سے کام ہیں، جیسا کہ بے روزگار رہنا۔ کہتے ہی اس نے میل کو آرچیو فولڈر میں ڈال دیا۔ فاتر اسلام کا گھر اب خاموش تھا۔ قدرے فاصلے سے میز پر رکھی فریم آدھی اندھیرے میں تھی۔ سرمئی بالوں والے ابو الاسلام ظہور نے اپنا ہاتھ امبر آنکھوں والے اپنے 17 سالہ بیٹے کے کندھے پر رکھا تھا۔ بیٹا کھل کر مسکرا رہا تھا، اس کے سفید دانت بے انتہا چمک رہے تھے۔ اس کے مقابلے میں اس کے باپ کا چہرہ کرخ تھا۔ اگر غور سے دیکھو تو نظر آئے گا باپ اپنی مسکراہٹ پر ضبط کر رہا تھا، وہ بھی بیٹے کے ساتھ اپنے بیٹے سے اتنا ہی خوش تھا جتنا بیٹا باپ کے ساتھ سے۔ باب ملیکہ وہ جو بغاوت کی آگ سینے میں لے کر چلتی ہے، وہ جو اس آگ کے شعلے سے ہر کسی کو جھلساتی ہے۔ گیزا، مصر، اہرام مصر۔ گیزا قاہرہ کے سامنے دریائے نیل کے مغربی کنارے پر ایک قدیم مصری شہر جو 3 عظیم اہرام اور سفنکس کا نظارہ ہے۔ شام ڈھل چکی تھی، مغرب کے نیلے بادل اور ان میں چھپا نارنجی اندھیرا گھلا تھا، ایک عجیب سا ملاؤ لیے آسمان پر، جہاں ابھی تارے بھی مکمل طور سے نہیں سجے تھے۔ گیزا کے اہرام وہ ہمیشہ کی طرح کھڑے تھے، کھردرے، خاموش اور بلند۔ انہی اہراموں کی قربت میں تو وہ ہوٹل واقع تھا جہاں المیرا اور احسان گل میزوں کے ان ہجوم کے درمیان ایک میز کو سنبھالے ہوئے تھے، جبکہ ایک طرف ہوٹل کی چمکتی مصنوعی روشنی، آگے پیچھے وردی میں ملبوس کام کرتے بیرے اور دور مصری گیت گاتا ایک گروہ، جبکہ متوازی طرف اندھیرے میں ڈوبا وہ خاموش دنیا کا عجوبہ۔ ہمارے مہمان ان دونوں کے درمیان کھڑے تھے، موت کے سناٹے اور دنیا کی رونقوں کے درمیان۔ اس جگہ کو بنانے میں وبا کا بہت ہاتھ ہے،
چھری کانٹوں اور گیت کے درمیان احسان کی آواز آئی، یہاں کے جو مینیجر ہیں نا، وہ بابا کے کلاس میٹ تھے۔ اپنے باپ کی تعریف کرتے اس کی آنکھوں میں ایک الگ سی چمک تھی۔ خود اس امیر زادے میں بھلے سے اٹھ کر پانی کا گلاس پینے تک کی ہمت نہ ہو، مگر باپ کی محنت کو پورے جوش و خروش کے ساتھ بھری محفل میں اترا کر بتانا تھا۔ جھلملاتے لالٹین کی زرد روشنیاں ماحول کو خوبصورت بنائے ہوئے تھیں۔ پچھلے 1 گھنٹے سے یہی چل رہا تھا۔ احسان کہتا جا رہا تھا۔ المیرا مسکراتے ہی جا رہی تھی، یا پھر اگر صحیح معنوں میں کہا جائے تو مصنوعی مسکرا رہی تھی، اندر سے اپنی قسمت کو رو رہی تھی۔ جس انسان کو صرف اپنے بارے میں بات کرنے کی عادت ہو، اس سے کہاں کسی اور کا ذکر برداشت ہوتا ہے۔ احسان، بات کرتا ہوا مرد رکا اور کانٹے کی مدد سے پاستہ کھایا۔ تمہارے بابا نہیں آئے ابھی تک؟ نہایت معصومیت سے وہ اس کا سکون غارت کر چکی تھی۔ بابا؟ اب وہ بات کو گھمائے گال میرا جانتی تھی۔ آ جائیں گے، تم کھانا کھاؤ۔ بمشکل مسکراتے ہوئے اس نے المیرا کی پلیٹ کی طرف اشارہ کیا۔ ضرور۔ مسکرانے پر آنکھیں چھوٹی ہوئیں۔ میس نہ کہیں کا ناگواری سے سوچا اور اپنے پاستا کا نوالا لیا۔ ان کی بیٹی سے بھی میرے بڑے اچھے تعلقات ہیں۔ بیٹے سے بھی ہیں مگر بیٹی سے زیادہ ہیں۔ شکر ہے کچھ تو اپنا کیا اس نے۔ وہ کب تک آئیں گے؟ دوبارہ سے وہی موضوع چھیڑا۔ احسان نے اب تھوڑا سا چڑ کر اسے دیکھا۔ انہوں نے تمہارے کھانے کا بل دینا ہے جو بار بار پوچھ رہی ہو؟ سیاہ آنکھوں والی اس مصری کے لہجے میں دبا دبا غصہ تھا۔ المیرا کھل کر مسکرائی اور کھانا کھانے لگی۔ آدھا گھنٹہ خاموش رہ کر اس نے اس انسان کو برداشت کیا تھا۔ بس۔ المیرا عنایت اس سے زیادہ دیر خاموش نہیں رہ سکتی تھی۔ وہ یہاں جس کام سے آئی تھی اس کے لیے ضروری تھا وہ احسان کی باتوں کو برداشت کرتی۔ اب اگر وہ بھی تھوڑی سی کر لے گا تو کون سا خزانے میں کمی آ جائے گی۔ کتھے رہ گیا وہ بڈھا؟ کہاں رہ گیا وہ بڑھا؟ دل میں بولتی المیرا بیزار تھی۔ صبر کا پھل میٹھا ہوتا، اس کا پھل کہاں تھا؟ آدھا گھنٹہ ہو گیا تھا، اس کا پھل لاپتہ تھا، اور اگر مزید کچھ دیر ہوئی اس کا صبر بھی گل سڑ جائے گا۔ احسان اب اپنی ہی کسی بات پر ہنس رہا تھا۔ عجیب بندہ ہے یہ، مجھے کیا یہاں سنانے کے لیے بٹھایا یا اپنے لطیفے پر تالیاں پیٹنے کے لیے؟ المیرا نے اس کی بات کاٹنے کے لیے لب واں کیے۔ احسان نے پہلے ہی اسے روک دیا۔ بابا کے بارے میں بولنا ہے تو بات کرنے سے گریز کرو۔ اٹھی انگلی کے ساتھ تنبیہ کی۔ اب المیرا کو اس کھیل میں مزہ آ رہا تھا۔ لوگوں کی برداشت کے ساتھ کھیلنا اس کا پسندیدہ مشغلہ تھا۔ احسان اب غصے سے اپنا کھانا کھانے لگا۔ کوئی نہیں، تھوڑی دیر بعد پھر شروع ہو جائے گا۔ اور واقعی وہ تھوڑی دیر بعد دوبارہ سے کہانیاں سنانا شروع ہو چکا تھا۔ جوش سے ہر لفظ پر آنکھوں سے اشارہ کرتے۔ شاید اس غریب کو کوئی سننے والا نہیں تھا، تبھی وہ ایک وقت پر 14 لڑکیوں کو قصے کہانیاں سناتا تھا۔ المیرا جو سر ہلاتے اسے دیکھ رہی تھی، دفتن چوکنا سی ہوئی۔ ہیزل آنکھوں میں اس وقت روشنی پڑی تو وہ ہلکی بھوری سی معلوم ہوئی۔ چمکتی ہوئی نظریں احسان کی پیٹھ پر جمی تھیں، جہاں سے کوئی چل کر آ رہا تھا۔ کوئی ایسا جس کے نقوش عربی تھے، لمبا قد اور قدرے کمزور جسامت، سرمئی بالوں کا چھجا اور کلین شیپ کے ساتھ چھوٹی سی اینک لگائے۔ احسان کا سر جھکا تھا، وہ کیچپ کی بوتل میں سے ساس نکالنے میں مشغول تھا۔ بھویں بھیجی تھی، تاثرات قدرے چڑچڑے تھے۔ وہ ابھی بھی بات کر رہا تھا جب وہ آدمی احسان کے عین سر پر آ کھڑا ہوا۔ ہوٹل میں بھلے میرے بابا نے اپنا ہاتھ بٹایا مگر آپس کی بات ہے، کھانا کوئی خاص نہیں۔ مجھ سے مشورہ لیا ہوتا تو آج یہ ہوٹل کامیابی کی بلندیوں کو چھو رہا ہوتا۔ تم سے ابھی مشورہ لے لیتے ہیں بیٹے۔ احسان تقریباً چیختے ہوئے کھڑا ہوا۔ میز کو ٹھوکر لگی، سارا سامان ہل گیا۔ کچھ لوگوں نے پیچھے مڑ کر بھی دیکھا، مگر جب آپ کے سر پر موت کھڑی ہو تو آس پاس کا کہاں ہوش رہتا ہے۔ پپا؟ بنا آواز نکالے الفاظ توڑ توڑ کر ادا کیے، پیچھے مڑنے کی ہمت نہیں تھی۔ یہ تمہارے بابا ہیں؟ اگر معصومیت کا کوئی تمغہ ہوتا تو المیرا عنایت محسن کو تو وہ کسی جنم میں نہ نوازا جاتا۔ جی، نوفل بن احمد آگے آئے اور کرسی کھینچ کر بیٹھے۔ میں ہی ہوں اس ہڈ حرام کا باپ، چبا چبا کر کہتے وہ اپنی تیکھی نظریں احسان کی روحان سی شکل پر جمائے ہوئے تھا۔ زیر لب دعا کرتے اس نے اپنی آنکھیں بھی بند کر رکھی تھی۔ آنکھیں کھول لے بیٹا، سامنے موت کا فرشتہ بیٹھا ہے۔ ایک آنکھ کا کونا کھولتے اس نے ایک ہلکی سی نظر اپنے باپ پر ڈالی، اپنے پیارے بابا پر۔ مر گیا وہ، اور دوبارہ اپنی کرسی سنبھالی۔ نظریں بھی نہیں ملا رہا۔ ڈرپوک محسوس ہوتے المیرا نے پانی کا گلاس لبوں سے لگایا۔ بھوری لپسٹک کا نشان گلاس کے کناروں پر چھپ کر رہ گیا۔ تھوڑی دیر کے لیے اس لمحے کو یہیں روکتے ہیں اور ریموٹ سے وقت کو پیچھے سرکاتے ہیں۔ کل رات تک کا وقت۔ المیرا اپنے اپارٹمنٹ میں بیٹھی تھی۔ اس کے مالک مکان پرسوں دوپہر تک لوٹ آئے گی، اسی لیے تب تک وہ آزاد تھی۔ گود میں لیپ ٹاپ تھا اور ساتھ تلے ہوئے فرائز کا ڈبہ تھا۔ باہر سے لائی تھی وہ غریب۔ لیپ ٹاپ کی چمکتی اسکرین پر ایک کلین شیپ چہرہ، چھوٹی سی اینک لگائے نظر آتا تھا۔ احسان بن نوفل کے بابا نوفل بن احمد کی پروفائل کھلی تھی۔ تم تو مجھے اپنے باپ سے نہیں مل پاؤ گے، فرنچ فرائز اٹھا کر سوس میں ڈبویا، لیکن میں خود ضرور مل کر پوچھنا چاہوں گی، ایسا بیٹا پیدا کر کے آپ نے دنیا پر کون سا احسان کی ہے؟ اس کے گول مٹول سوس سے لدے ہاتھ اب تیزی سے ای میل ٹائپ کر رہے تھے۔ ذرا بابا کو بھی تو پتہ چلے کل انہوں نے مجھ سے ملنے آنا ہے۔ وہ اندھی بازیاں کھیلتی تھی۔ دیکھتے ہیں یہ والی آر ہوتی ہے یا پار۔
रिमोट उठाते हैं और अब फास्ट फॉरवर्ड करते हैं। मिस्र के अहराम के पास वो होटल, चमकता दमकता मसरूफ। 3 नफूस एक मेज़ पर थे, एक सहमा हुआ शर्मिंदा, दूसरा उसे घूरता हुआ गरजने के लिए तैयार, तीसरी पास्ता खाती पुरजोश। अब वक्त था उसके बदले का। बहुत सह लिया उसने इस चिपकू को, बहुत इस्तेमाल कर लिया किसी और की कमाई को। चेहरा झुकाते हुए वो मुस्कुराई, उंगली की मदद से ग्लास पर लगी लिपस्टिक का निशान साफ किया। दुनिया का वो अजूबा खामोश था। हजारों लोग उसका सर चाहने को बेताब थे, मगर अजायब अपने राज कहाँ सब पर फाश करते हैं। आसपास हर कोई अपने काम में मशगूल था। बेरे ऑर्डर ले रहे थे, गीत गाने वाले अब किसी फरंगी जोड़े से तौसीफी कलमात सुन रहे थे। सारे मेज़ों के दरमियान बस उस एक मेज़ पर तनाव था। एहसान अलमीरा आमने सामने बैठे थे और उसका बाप एहसान के बगल में। जब से उसका बाप आया था, एहसान को हर निवाले के साथ पानी पीने की नौबत आन पड़ी थी। वो ही कुछ ऐसा रहा था। उसके बाप की चुपती निगाहें उसके चेहरे से हटी ही नहीं। बेरे ने प्लेट में सजी कशारी नौफिल बिन अहमद के सामने लाकर रखी। कशारी मिस्र का एक पकवान है जिसे चावल, दाल, मैकरोनी और सॉस डालकर तैयार किया जाता है। अपने खाने में वो भी चम्मच चला रहे थे, लेकिन बस चला ही रहे थे, निवाला एक भी नहीं लिया था। उनके बरक्स अलमीरा बाप बेटे की हालत को भरपूर मजे लेकर देख रही थी। तुम तो एमडी साहब के घर डिनर पर नहीं जा रहे थे? छोटे फ्रेम वाली ऐनक की मदद से अपने हठहराम बेटे को देखते हुए मुसलसल चमचा अपने खाने में ऊपर नीचे मारते रहे। वहीं जा रहा था बब्बा, हलक से बमुश्किल निवाला उतारा। तो फिर यहाँ क्या इस लड़की से इजाजतनामा लेने आए हो? अलमीरा ने अपनी मुस्कुराहट रोकी। एहसान ने झुरझुरी ली। कौन है ये? एहसान ऊंची आवाज में सवाल किया। आसपास के शोर में किसी ने कौन सा परवाह करनी थी, वैसे भी वहां इतनी आवाज में बात करना ही सही समझा जाता था। बहन है, एहसान ने मिनमिनाते हुए जल्दी से कहा और जबान दांतों तले दे ली। अलमीरा तो अलमीरा, नौफिल भी शिश्तर रह गई। ये किस आला पाए के गधे को पैदा किया उन्होंने? बहन? फटी हुई निगाहों के साथ अलमीरा का लहजा सवालिया था। नहीं, मेरा मतलब वजाहत देनी चाहिए। बहन नहीं, दोस्त है। दोस्त? बहनुमा दोस्त ने तंजन एक अब्रू बुलंद की। हाँ, दोस्त ही हो ना। मैं मीटिंग के लिए जा रहा था बब्बा। रुख मोड़ा, रास्ते में ये मिल गई तो सोचा पुरानी दोस्त से थोड़ी देर मिल लूं। हा हा हा। वो गधा हंस क्यों रहा था? बल्कि ये छोड़ो, वो वहां बैठा ही क्यों था? खैर अलमीरा, तुमसे मिलकर बहुत अच्छा लगा। उम्मीद है आइंदा हम किसी अच्छे मौके पर मिलेंगे। मंगेतर हूँ मैं इसकी। वो जो मेज से अपना सामान समेटते खड़ा हो रहा था, अलमीरा के कहने पर बेख्तियार थम गया। हैं? आंखें थीं कि हैरत के मारे खुल गईं, आवाज़ें थीं जो आसपास के बंद हो गईं। 1 साल से जानता है आपका बेटा मुझे। साल से इसके आसरे पर बैठी हूँ। मेरे आसरे पर? बहन, तुम तो मेरी कॉल भी नहीं उठाती। इतनी दफ़ा वादा किया बाप से मिलवाऊंगा, आज नहीं चलो कल, कल नहीं चलो परसों। थक गई हूँ मैं इसके वादों से। कौन से वादे बीबी? एहसान के सर पर एक के बाद एक बम गिरा। अलमीरा उस वक्त किसी ड्रामे की वो हीरोइन बनी थी जिस पर पूरे सीरियल में जुल्म हुआ, और अब वो आखिरी किस्त में खुद के साथ होने वाली नाइंसाफियाँ गिनवा रही हूँ। बब्बा, झूठ बोल रही है ये। वो अभी भी खड़ा था जब वेटर ने आकर उसे बैठने का इशारा किया। सर बैठ जाएं, आपके शोर से बाकी मेहमान भी बेआराम हो रहे हैं। नागवार निगाह डालते हुए बैठ गया। तो तुम छोड़ क्यों नहीं देती इस नालायक को? नोफिल ने अलमीरा की आंखों में झांका। वहां सिर्फ दुख था, नमी आज भी नहीं थी। अलमीरा ने कुसीरी निगाह अपने मंगेतर पर डाली। एहसान ने उसे ऐसे क्या देख रही हो वाली नज़र से देखा। छोड़ देती। चेहरे की सख्ती में कमी आई। अगर अपना वक्त और पैसा इस पर बर्बाद ना किया होता। एहसान उसकी बात पर एक मर्तबा दोबारा खड़ा हो गया। कौन से पैसे, कौन सा वक्त? गधों की तरह तुम्हारे पीछे मैं आता रहा हूँ, तुमने तो एक मर्तबा भी मुझे हरी झंडी नहीं दिखाई। कुछ नखरीले मेहमानों ने उस जज्बाती मिस्री को नखवत से देखा। सर बैठ जाएं आप। वेटर की बात अभी पूरी नहीं हुई थी जब वो गुस्से से बैठा और जोर से कुर्सी आगे खींची। उंगली उठाकर वो कुछ बोलने वाला था जब उसकी निगाह अलमीरा की आंखों की जानिब उठी। उस वक्त पूरी दिखने वाली वो आंखें मुस्कुरा रही थी और अलमीरा की आंखें कब कब मुस्कुराती थी। एहसान की सारी हंसी चौकन्ना हुई, मगर अब बाजी हाथ से निकल चुकी थी। तो तुम इस लड़की का पीछा करते रहे हो? नौफिल हाथों को आपस में मिलाते मेज पर आगे हुए। एहसान ने पछताते हुए आंखें बंद की। जिस बात में वो क्या बोल गया था? तुम आज भी लड़कियों का पीछा करते हो? एहसान सहमी निगाहों से मीरा को देख रहा था। मीरा फाते निगाहों से पीछे हुई। तुम्हें शर्म नहीं आती? नहीं, बेदहानी में उसकी जबान फिसली, लेकिन अगली लम्हे उसने खुद को रोक लिया। आती है ना? नौफिल खामोश निगाहों से उसे देखने लगे। वो निगाहें खामोश जरूर थी, मगर वो फिर भी काफी कुछ बोल रही थी। शर्मिंदगी, नफरत और मायूसी। अंगूठी निकालो। अपने बाप के हुक्मिया अंदाज में कही गई बात उसे समझ में ना आई थी। नौफिल अपनी कुर्सी पर पीछे हुए और कोट दुरुस्त किया। अंगूठी? बब्बा, उलझन भरा सवाल था। ऐसे क्या देख रहे हो? हल्की से घुरी पर उसने नजरें झुका ली। निकालो वो अंगूठी जो हर लड़की को बेवकूफ़ बनाने के लिए पहनाते हो।
ایک نہ ایک دن تو کسی کو مستقل طور پر پہنانی ہی تھی نا۔ پپا آپ؟ وہ لاجواب ہی تو ہو گیا تھا، آخر کو باپ باپ ہوتا ہے۔ کیا میں؟ انگوٹھی نکالو اور آپ کا نام کیا ہے بیٹا؟ وہ المیرا سے مخاطب ہوئے۔ المیرا عنایت محسن، کمر اکڑا کر ایک ادا سے بولی۔ انگوٹھی نکالو اور المیرا کے ہاتھ میں پہناؤ۔ پپا؟ وہ صدمے سے دوبارہ کھڑا ہونے ہی والا تھا جب وہ بیرا پہلے ہی آیا اور اس کے کندھے پر دباؤ ڈالتے نیچے بٹھا دیا۔ اس نے غصے سے اسے دیکھا۔ بیری نے آگے سے اور بھی غصے سے اسے گھورا۔ یہ آج ساری دنیا اس کے خلاف کیوں ہو گئی تھی؟ شادی میری مرضی سے کرنی تھی نا۔ لو میں نے پسند کر لی تمہارے لیے لڑکی، پہناؤ المیرا کو انگوٹھی۔ احسان نے حوانوں کی طرح المیرا کو دیکھا۔ وہ کچھ نہیں کر رہی تھی، نہ مسکرا رہی تھی، نہ کچھ سوچ رہی تھی، یوں لگتا تھا وہ تیار ہو کر آئی ہے۔ نکالو انگوٹھی احسان بن نوفل، سختی سے کہا۔ احسان کے پاس کوئی راستہ بچتا تھا کیا؟ ہاتھ جیکٹ کی جیب میں ڈالتے اس نے جھجکتے ہوئے ایک مخملی جامنی سی ڈبی نکالی۔ اس کی حرکات سست اور بے دلی لیے ہوئی تھی۔ ایک نظر اپنے باپ کو دیکھا جو اس کے ہاتھ کو اشارے سے انگوٹھی پہنانے کا کہہ رہے تھے۔ دوسری المیرا پر ڈالی جو نظریں جھکائی تھی۔ ڈرامے باز کہیں کی! تمام راستے بند ہو چکے تھے، اپنی انگوٹھی کو خیر آباد کہنے کا وقت ہوا جاتا ہے۔ ہلکا سا کھنکھاڑتے احسان نے بند ڈبی المیرا کے سامنے رکھی۔ ایسے نہیں، نوفل کے ٹوکنے پر اس نے ڈبی پیچھے کھسکائی۔ کیا معلوم باپ کا دل نرم ہو گیا ہو، ویسے پہناؤ جیسے اپنی محبوباؤں کو پہناتے ہو۔ احسان کی شکل ایسی تھی جیسے کسی نے اس سے اس کا آخری سہارا بھی چھین لیا ہو۔ غصہ پیتے اس نے ڈبی المیرا کے سامنے کی اور دوسرے ہاتھ سے اسے کھولا۔ بڑا سا ہیرا المیرا کی رال ٹپکانے کے لیے کافی تھا۔ فوراً سے ہاتھ آگے کیا۔ اس کی پھرتیاں دیکھ کر احسان سمیت نوفل بے حیران رہ گئے تھے۔ المیرا کا بس چلتا تو انگوٹھی جھپٹ کر خود پہن لیتی۔ احسان نے ٹھنڈی آہ بھرتے بات کا آغاز کیا۔ ول یو میری می؟ ایک سیکنڈ نہیں لگا تھا اسے جواب دینے میں۔ یس۔ ہیزل آنکھوں میں ہیرے کی محبت کا عکس تھا۔ احسان نے المیرا کا گول مول سفید ہاتھ تھاما اور بائیں ہاتھ کے رنگ فنگر میں وہ چمکتا ہوا ہیرا پہنا دیا۔ اس کی تو جیسے عید ہو گئی تھی۔ خوشی اور مسرت کے ایسے جذبات اسے کبھی محسوس نہیں ہوئے تھے۔ بار بار ہر زاویے سے اپنے ہیرے کو دیکھتی لڑکی بھول گئی تھی کہ وہ کہاں ہے۔ احسان نے آنکھ کے کنارے سے اپنا کھانا کھاتے باپ کو دیکھا اور غصے سے خالی ڈبی جیب میں رکھ لی۔ اب اسے اپنے شوق کے لیے ایک اور انگوٹھی پر پیسے ضائع کرنے پڑیں گے۔ کرتوت نہیں بدلے گا۔ ہیزل آنکھوں والی لڑکی ابھی بھی خود کو ساتویں آسمان پر اٹھتا ہوا محسوس کر رہی تھی۔ ہلال اپنے پورے حسن کے ساتھ آسمان پر جلوہ افروز تھا۔ اس کی وہ سرمئی اور سفید روشنی رات کے وقت قصر النائل کی مصروف سڑکوں پر پڑ رہی تھی۔ نائل کی سطح اس چمکتے چاند کی وجہ سے روشن تھی۔ ڈنر ختم ہونے پر احسان تو وہاں سے جلد از جلد رفو چکر ہونا چاہتا تھا، لیکن المیرا کے سسر ہے نا، ان کے ہوتے ہوئے المیرا رات کے اس پہر اکیلے کیسے جا سکتی تھی؟ نوفل کے کہنے پر احسان نے اسے گھر تک چھوڑنے کی حامی بھر لی۔ چلو ایک تو فائدہ ہوا اس ہنگامی منگنی کا۔ اس کا منگیتر اپنے باپ کے اشاروں پر چلتا تھا۔ گیزا سے الیگزینڈریا تک کا سفر دونوں نے خاموشی میں کاٹا۔ المیرا کو ویسے بھی اس کی آواز سننے کا کوئی شوق نہیں تھا، اور اب تو اس کے پاس وقت گزاری کے لیے ایک اور شے بھی آ چکی تھی، بائیں ہاتھ کی چوتھی انگلی میں پہنی وہ ہیرے کی انگوٹھی۔ المیرا عنایت خوش نہ ہوتی تو کیا ہوتی؟ دفعتاً گاڑی کو بریک لگا۔ المیرا کا ماتھا ڈیش بورڈ سے ٹکراتے ہوئے بچا۔ کیا ہوا ہے؟ خالص بیویوں والی فکر، بدقسمتی۔ باہر دیکھتے ہوئے اس نے عربی میں کہا، اترو میری گاڑی سے۔ المیرا نے ارد گرد دیکھا۔ یہ تو صبا بادشاہ ٹرین اسٹیشن تھا۔ اس کا اپارٹمنٹ ابھی 20 منٹ کی دوری پر ہے۔ کیوں؟ یک لفظی سوال۔ کیونکہ میں تمہیں مزید برداشت نہیں کر سکتا۔ اونچی آواز میں دھاڑتے ہوئے اس نے آگے بڑھ کر خود ہی اس کی طرف کا دروازہ کھولا۔ المیرا نے ایک نظر اسے دیکھا اور پھر کھلے دروازے کو۔ یہ کل بھی اسے نکال رہا تھا، یہ آج بھی یہی کر رہا۔ سامنے سے ٹرین پکڑو اور نکلو یہاں سے۔ اس وقت ٹرین اسٹیشن بند ہو چکا ہوتا ہے، اس نے شکایت کی۔ ابھی 1 گھنٹہ رہتا ہے۔ اپنی گھڑی والا ہاتھ المیرا کے چہرے کے سامنے لہرایا۔ اس نے دوبارہ ایک نظر اسے دیکھا اور پھر کھلے دروازے کو۔ اسی لمحے خاموشی کو توڑتی ایک ٹنگھاڑتی ہوئی آواز آئی۔ غالباً اسٹیشن پر کوئی ٹرین آ کر رکی تھی۔ بس کی چلتی آواز اور اندر موجود سناٹا المیرا کو بور کیے ہوئے تھا۔ پیلے رنگ کی کرسیوں پر پیچھے ہو کر بیٹھے وہ آس پاس نظریں دوڑا رہی تھی۔ اس کی بوگی بس میں 2 ہی لوگ تھے۔ ایک بوڑھی عورت اس کے ساتھ والی کرسی پر بیٹھی اونگ رہی تھی، اور ایک 17-18 سالہ لڑکا سامنے بیٹھا ہیڈ فونز لگائے موبائل پر کوئی گیم کھیلنے میں محو تھا۔ المیرا کو خاموشی بیزار کرتی تھی۔ چہرے پر بیزاری اور آنکھوں میں بوریت لیے وہ سامنے لگی اسکرین پر بس کا راستہ دیکھنے لگی۔ بدتمیز احسان اسے اتار کر چلا گیا۔ ابھی مزید 15 منٹ تھے۔ اس کے اسٹاپ آنے میں وقت گزاری کے لیے اس نے اپنے بیگ سے فون نکالا۔ ذرا ہیرے کی تصویر کھینچ کر دیکھے تو صحیح ہاتھ پر کیسا لگتا ہے۔ بایاں ہاتھ سامنے پھیلاتے اس نے اسے تصویر میں مقید کیا۔ تصویر جیسی مرضی آئی ہو، کم از کم اس کے ہیرے کی انگوٹھی تو چمک رہی تھی۔ دفعتاً اسے اپنے دائیں کندھے پر ہلکا سا بوجھ پڑتا محسوس ہوا۔ آہستہ سے نظریں پھیر کر دیکھا، وہی بڑی عمر کی عورت اونگنے کی بجائے اس کے کندھے کو بطور سرہانہ استعمال کر رہی تھی۔
नागवारियत से बुढ़िया के सफ़ेद बालों वाले सर पर हाथ रखा और फिर उतनी ही बेजारी से सर अपने कंधे से हटाया, मगर मचाल है जब वो औरत उठी हो। हिलती हुई ट्रेन के साथ वो औरत भी हिल रही थी। अलमीरा ने उसे नज़रअंदाज करते अब हीरे वाला हाथ चेहरे के साथ लगाया, होंठे ताज़ी खुशी से मुस्कुराए। तस्वीर खींचने के लिए उसने उंगली आगे बढ़ाई, जब दोबारा वो औरत हिलते हुए आई थी और उसके कंधे पर डेरा जमा दिया। और इस बार मजीद बेजारियत और पिछली बार से कम बर्दाश्त लिए उसने औरत को खुद से दूर किया। पूरी तरह उसे कुर्सी पर सही से लिटाते उसने ये अमल यकीनी बनाया कि अब वो औरत उसे तंग नहीं करेगी। हल्के भूरे बाल और स्याह कोट वाली अलमीरा दोबारा से अपने फोटो स्टेशन में जुट गई थी। वह मुश्किल 5 मिनट भी नहीं गुजरे होंगे जब बस रुकी। अलमीरा ने एक नज़र स्क्रीन पर डाली। उसका स्टेशन नहीं था। लड़की की मशीनी आवाज़ आई। अलमीरा के साथ बैठी बुढ़िया जैसे तैयार थी, नींद की वादियों से झटके से लौटी और फौरन खड़ी हुई। वह हक्का बक्का रह गई, इतनी गहरी नींद से कैसे जाग गई। आओ देखा ना ताओ, बुढ़िया ने अपना पर्स पकड़ा, सफ़ेद बालों को हाथ से दरुस्त किया और तस की आवाज़ से खुलते दरवाजे से बाहर आई। अलमीरा ने एक नागवार निगाह उस पर डाली और फिर अपने फ़ोन को देखने लगी। कनखियों से कुछ नज़र आया। जहाँ वो औरत मौजूद थी उधर कुछ कागजात ऊपर नीचे रखे थे। अलमीरा ने गर्दन फेर कर उन्हें देखा। जर्द और सफ़ेद रंग के पोस्टर। आंखों में हैरत और उलझन लिए उसने वो उठाए। औरत तो जा चुकी थी, अब वो कागजात किसे देती। आगे पीछे करती उसने उनका तफसीली जायजा लिया। माहे मलिका द क्वींस मून क्रूज शिप्स की तरफ से 10 दिन मिस्र के ट्रिप का पोस्टर था। हर लफ्ज़ के साथ उसकी आंखों में सताइश और तजस्सुस के जज्बात में इजाफा होता गया। सफ़र सिर्फ बैरून मिस्र अफराद के लिए था। 7 दिन का टूर जिसकी कीमत इंतहाई कम, और इस ट्रिप में मुख्तलिफ तरीक़ों से पैसे। 1 मिनट, पैसे? ऐसा हो सकता है जहाँ ये लफ्ज़ हो वहाँ अलमीरा मोहसिन की आंखें न चौंके। पोस्टर के एक कोने में अंग्रेज़ी की एक सतर भी दर्ज थी। वेयर लक इज़ टेस्टेड एंड लाइफ इज़ मेड ईजियर। जहाँ किस्मत को आजमाया जाता है और ज़िंदगी को आसान बनाया जाता है। नहायत इन हमाक से अब वो दोबारा शुरू से आखिर तक पढ़ने लगी, और वहीं उसको अपनी जल्दबाजी का एहसास हुआ। आप पैसे कमा सकते थे, पैसे हासिल नहीं। बदमज़गी उसकी हर अदा में झलकी। कमा तो वो कहीं से भी सकती है, उसे तो किसी चोर रास्ते की तलाश थी। सीधे कामों में बहुत वक्त ज़ाया होता है। चलती हुई ट्रेन अपने अगले स्टेशन पर रुकी। हल्के भूरे बालों वाली लड़की ने सर उठाकर दोबारा स्क्रीन की तरफ देखा। उसका स्टॉप आ चुका था। फौरन से अपना पर्स कंधे पर डाला और खड़ी हुई। गोद में रखे सारे पोस्टर्स नीचे गिरे। पसे मंजर में लड़की की मशीनी आवाज़ चल रही थी। अलमीरा ने बेजारी से आंखें घुमाई और झुकते हुए तेजी से एक पोस्टर उठाया। क्या मालूम कब ज़रूरत पड़ जाए। खुले दरवाजे की तरफ बढ़ते उसने अपना पोस्टर को गोलमोल करते अपने बैग में डाला। पीछे ट्रेन के दरवाजे बंद हुए और वो खुले आसमान तले आ गई। तेज़ हवा का झोंका आया और चेहरे पर हमावक झूलती लटक अपने साथ हल्का सा उड़ा कर ले गया। स्याह ब्लेजर की शिकनें दूर करते वो आगे बढ़ी। ये पोस्टर जब भी बैग में था, ना जाने उसकी किस्मत कहाँ जाकर खुले। अलेक्जेंड्रिया में वाक़ ये एक ज़ेरे तामीर पुल था। जगह जगह लोहे के पिलर थे। पुल की बुनियादें खड़ी हो चुकी थी। मजबूत भी इतना था कि उस पर गाड़ी चलाई जा सके। मगर पिछले 2 महीनों से यहाँ के ठेकेदार और तामीराती कंपनी के दरमियान झगड़ा चल रहा था, जिसके बायस पुल आम आवाम के लिए बंद था। नीचे नाइल का दरिया साहिल से सर पटकने लगा था। वो पुल रेत और मिट्टी पर बना था, जिसकी बुनियादों पर समुद्री सतह साफ नजर आती थी। इस गुमनाम पुल पर कोई जीनफ्स नहीं था, लेकिन कब तक। अगर गौर करो तो एक छोटे कद वाली लड़की दूर से चलती हुई आ रही थी। करीब आते सामने लगे बियर्ड और अंडर कंस्ट्रक्शन के साइन बोर्ड को बैरियर और अंडर कंस्ट्रक्शन के साइन बोर्ड को बड़े आराम से पार किया, यूँ जैसे रोज का काम हो। वो लड़की होंठों पर कोई धुन भी गुनगुना रही थी, शायद कोई पंजाबी गाना था। दोनों बाजुओं को मजे से आगे पीछे हिलाते हुए जिंदगी में मगन थी। वो कि उसे खामोशी पसंद ना थी, लेकिन कभी कभार इंसान को कुछ मामूल से हटकर भी करना चाहिए। अलमीरा खुलकर मुस्कुरा रही थी। उसकी मुस्कुराहट में उस वक्त कोई मक्कारी नहीं थी, बस खुशी थी। फतह के बाद की खुशी। एहसान के कहने पर वो गाड़ी से उतर गई और ट्रेन पकड़ ली। वो इतनी शादमा थी कि वह एहसान जिसे डफर के साथ अपना वक्त बर्बाद नहीं करना चाहती थी। और ये शादमानी भरा किस बात की थी। हवा में हाथ बुलंद किया, चमकते हुए चांद की रोशनी उसके हीरे पर ठहरी। मैं मर जावा, मैं मर जाऊं। चेहरा हाथों में ढक लिया। उसका इरादा कभी भी एहसान से मंगनी करने का नहीं था। वो तो महज उसे जलील करवाना चाहती थी। अपनी जान जो छुड़वाने गई थी, उल्टा अजाब, जान का अजाब ले आई थी। खैर, कम अज कम उसे एक अच्छा सुसर तो मिल गया था, और इस हीरे को वह कैसे भूल जाए। खुदा जाने आज उस औरत को नींद कैसे आएगी। खुशी और मसरत में बहक लहक चहक कर चलती अलमीरा के पाँव को अचानक से वक्फा लगा। चांद की रोशनी के रास्ते में पुल का आधा मुकम्मल सर आ रहा था। आंखें हैरत से मुकम्मल बाँ हुई, जबड़े जैसे जमीन को आए। बीच रास्ते में ठहरते खुले मुंह पर हाथ रखा। अकेले पुल पर रात के इस वक्त अगर कोई भी शरीफ और महजिब इंसान वो मंजर देख लेता जो अलमीरा देख रही थी, और यकीनन वो तो शर्म से डूब मरता।
جی تو ڈیئر لسنرز، کیسے لگی آپ کو آج کی ایپیسوڈ؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا، ویڈیو کو لائک کرنا اور کمنٹ سیکشن میں اپنا فیڈ بیک دینا ضرور یاد رکھیے گا. پھر حاضر ہوں گے ناول کی نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ. اجازت دیجیے. شکریہ. اللہ حافظ.